أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأصبح في المدينة خائفا يترقب. پھر دوسرے دن موسیٰ علیہ السلام نے شہر میں صبح کی ڈرتے ڈرتے انتظار کرتے ہوئے فائز الذی استنصره بالامس تو اچانک دیکھا وہی شخص جس نے کل ان سے مدد مانگی تھی یستصرخوه پھر انہیں مدد کے لیے پکار رہا ہے قال له موسیٰ موسیٰ علیہ السلام نے اس سے فرمایا اِنَّكَ لَغَوِيٌّ مُبِينٌ بے شک تو ضرور کھلا گمراہ ہے فَلَمَّا أَنْ أَرَادَ أَنْ يَبْتِشَ الَّذِي هُوَ پھر جب موسیٰ علیہ السلام نے ارادہ کیا اس شخص کو پکڑنے کا بِالَّذِي هُوَ عَدُوُّ لَهُمَا جو ان دونوں کا دشمن تھا قَالَ يَا مُوسَى تو اسرائیلی بولا اے موسیٰ اتورید ان تقتلنی کیا تم مجھے بھی اسی طرح قتل کرنا چاہتے ہو کما قتلت نفسا بالامس جیسے تم نے کل ایک شخص کو قتل کر دیا تھا ان تورید الا ان تکون جبارا فی الارض تم تو صرف یہی چاہتے ہو کہ زمین میں میں سرکش بن جاؤں وَمَا تُرِيدُ أَن تَكُونَ مِنَ الْمُسْلِمِينَ اور تم نہیں چاہتے کہ تم اصلاح کرنے والوں میں سے ہو جاؤ وَجَاءَ رَجُلٌ مِّنْ أَقْصَى الْمَدِينَةِ يَسْعَى اور ایک شخص شہر کے آخری کنارے سے دوڑتا ہوا آیا قال یا موسیٰ ان الملأ یأتمرون بک اس نے کہا اے موسیٰ بے شک سردار آپ کے بارے میں مشورہ کر رہے ہیں لِيَقْتُلُوكَ فَخُرُجْ إِنِّي لَكَ مِنَ النَّاسِينَ کہ آپ کو قتل کر ڈالیں تو آپ نکل جائیں بے شک میں آپ کی بلائی چاہنے والوں میں سے ہوں کہ آپ کو قتل کر ڈالیں
فخرج منها خائفا يترقب بس موسا علیہ السلام وہاں سے نکلے ڈرتے ڈرتے اللہ کی مدد کا انتظار کرتے ہوئے قال رب نجني من القوم الظالمين موسى علیہ السلام نے عرض کیا اے میرے رب مجھے ظالم قوم سے نجات عطا فرما ولما توجه تلك مدينة اور جب موسى علیہ السلام نے مدین کی طرف رخ کیا قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل تو فرمانے لگے امید ہے کہ میرا رب مجھے ہدایت عطا فرمائے گا سیدھے راستے کی صدق اللہ مولانا العظیم